روزے کی حالت میں روزہ یاد ہوتے ہوئے غلطی سے اگر کلی کرتے ہوئے پانی حلق سے نیچے اتر گیا تو ایسی صورت میں روزہ ٹوٹ جائے گا اور اس روزے کی قضا بھی اس پر لازم آئے گی۔ اور اگر بھولے سے یعنی روزہ ہی بھول گیا تھا اور وہ وضو کر رہا تھا اور پانی حلق سے نیچے اتر گیا تو چونکہ وہ روزہ ہی بھول چکا ہے اور بھولنے والے پر اگر اس نے کھا پی بھی لیا تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا، تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ لیکن ہماری عموماً کیفیت ایسی نہیں ہوتی، یعنی روزہ یاد ہوتا ہے، لیکن روزہ دار جب وضو کرتے ہیں تو اس وقت احتیاط سے بسا اوقات کام نہیں لیتے اور بڑی جلدی جلدی میں آتے ہیں اور پانی منہ میں ڈالتے ہیں، تو یوں جب غلطی سے وہ منہ میں جلدی کرتے ہوئے پانی ڈالتے ہیں تو کچھ قطرات پانی کے حلق سے نیچے اتر جاتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ اپنا روزہ توڑ بیٹھتے ہیں۔ تو بہت احتیاط کرنی چاہیے، وضو کرتے ہوئے بھی کسی طرح کی غفلت کا شکار نہ ہوں تاکہ ہمارے روزے کی حفاظت ہو سکے اور ہمارا روزہ درست طریقے سے پورا بھی ہو سکے۔